السلام علیکم، میں ہوں عظمت، آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ بنڈل کولا جا رہا ہے ہاتھی کمپنی کا HHR یعنی گھر سامان کا بنڈل۔ ٹھیک ہے، بہت سارے بنڈل آئے ہوئے ہیں تو اس کا مال میں آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ اچھا، اس میں گھر سامان کے حوالے سے جتنے بھی آئٹم ہوتے ہیں سب مکس ہو کے نکلتے ہیں۔ اچھا، یہ تولیے کا پیس ہے، ٹھیک ہے، تو سب مکس آئٹم نکلتے ہیں۔ رومال، تکیہ کور، کوشن کور، چادر، لاسٹک چادر، اس کے علاوہ رضائی کور بھی نکل سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جتنے بھی آئٹم ہوتے ہیں گھر سامان کے، یہ ٹیبل کور ہو گیا، سب مکس کر کے نکلتے ہیں۔ یہ تیلا ہے، ٹھیک ہے، تو سارے آئٹم مکس کر کے نکلتے ہیں۔ آپ کو ویڈیو پوری دیکھنی ہے تاکہ مال کے حوالے سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے۔ بہت ہی مناسب قیمت کے بنڈل ہے، صرف اور صرف 5,500 روپے میں 40 کلو کا بنڈل، ٹھیک ہے۔ اچھا، سب سے بڑھ کر چیک کرنا یہ تھا، جو میں بھی چیک کرنا چاہ رہا تھا، کہ ان بنڈلوں میں مال کس کون سی کمپنی کا ہے اور کس طرح کا مال ہے۔ تو مال ہاتھی کمپنی میں ٹوٹل امریکن اوریجنل بنڈلوں کا مال ہے۔ مال کی شائننگ، مال کی چمک ہی بتا رہی ہے کہ اوریجنل بنڈلوں کا مال ہے، ٹھیک ہے۔ اب 40 کلو کے بنڈل میں یہ مکس آئٹم نکلیں گے۔ اگر آپ گھر سامان کا کام کرتے ہیں تو 10, 12, 15 بنڈل جب آپ منگائیں گے تو اس میں آپ کے ہر ایک آئٹم کا لوٹ بن جائے گا، ٹھیک ہے۔ ایک بنڈل میں تو کوئی آئٹم ایسا بھی ہوگا جو 2-4 پیس نکلیں گے، لیکن جب آپ زیادہ بنڈل کھولیں گے تو وہ آئٹم آپ کے لیے، مطلب سارے آئٹموں کے کوانٹٹی میں آپ کے پاس تعداد آ جائے گی، ٹھیک ہے۔ اب اس میں جو جو آئٹم نکل رہے ہیں یہ آپ نوٹ کرتے جائیں۔ تکیہ کور سنگل ڈبل دونوں ہیں اس میں، کوشن کور بھی ہے اس میں، لاسٹک چادر بھی ہے اس میں، رضائی کور بھی ہے اس میں، یہ گرم ٹیبل کور بھی ہے۔ تو آپ نے آئٹم نوٹ کرنے ہیں، یہ سارے آئٹم اس میں نکل رہے ہیں اور کنڈیشن بھی زبردست ہے، صاف ستھری اوریجنل امریکن بنڈلوں کا مال ہے، چھوٹے بنڈلوں میں دستیاب ہے۔ تو آپ نے آرڈر کرنا ہے۔ آرڈر کرنے کے لیے کریں آپ رابطہ اسکرین پر دیے گئے واٹس اپ نمبر پر۔ آل پاکستان ڈیلیوری اویلیبل ہے، ٹھیک ہے۔ 40 کلو کا یہ بنڈل آپ کو مل رہا ہے صرف اور صرف 5,500 روپے کا۔ تو میں آپ سے یہی عرض کر رہا ہوں کہ آپ نے 5-6-10 بنڈل لینے ہیں، اس میں آپ کے ہر ایک چیز کے لوٹ بن جائے گی، ٹھیک ہے۔ باقی مال روزی والا ہے، چمک والا مال ہے، شائننگ والا ہے، کنڈیشن زبردست ہے اور اوریجنل امریکن بنڈلوں کا مال ہے ان چھوٹے بنڈلوں میں، ٹھیک ہے۔ 40-40 کلو کے یہ بنڈل ہے۔ ہاتھی کمپنی مشہور کمپنی ہے اور اس کا مال بھی اچھا مال نکلتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ جو مال ہے یہ بھی کنڈیشن وائز امریکن اوریجنل بنڈلوں کا ہے، تو کنڈیشن وائز زبردست ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ کو میں اس کا پورا مال وزٹ کراؤں گا، آپ نے ویڈیو اسکپ نہیں کرنی۔ اس کے جو چادر ہے اور بڑا مال ہے وہ ذرا بنڈل میں نیچے ہے، تو آپ نے سب نوٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ابھی تک تو تکیہ کور، رضائی کور بھی آ گئے، لاسٹک چادریں بھی ہیں، ابھی یہ چادریں اس کی شروع ہو گئی، ٹھیک ہے۔ تو وارے والا بنڈل ہے، مناسب ریٹ والا ہے، ٹھیک ہے۔ آرڈر کرنے کے لیے کرنا ہے آپ نے رابطہ اسکرین پر دیے گئے واٹس اپ نمبر پر۔ آل پاکستان ڈیلیوری اویلیبل ہے۔ ٹرک اڈے کے ذریعے آپ کا مال بیچ کے واٹس اپ پر آپ کو بلٹی کی پرچی سینڈ کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ صرف اور صرف 5,500 روپے میں یہ بنڈل ملے گا آپ کو، 40 کے جی کا، بہت ہی مناسب ریٹ کا ہے۔ تو اس میں جیسے کہ میں بتا چکا ہوں، گھر سامان کے حوالے سے جتنے بھی آئٹم ہیں، چادر، سیدھی چادر، لاسٹک چادر اور رومال، تکیہ کور، کوشن کور، جالی کا پیس، پائیدان وغیرہ، سب A to Z مکس ملتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو 2-4-5-10 بنڈل آپ کھولیں گے تو ہر ایک آئٹم کا اچھا خاصا لاٹ آپ کے پاس بن جائے گا۔ وارے کے بنڈل ہے اور اس میں تقریباً 10-12 کلو تو صرف تولیہ نکلا ہے۔ ان بنڈلوں میں تولیے سے پیسے کور ہو جاتے ہیں، جو عموماً مارکیٹ میں تولیے کے ریٹ ہائی فائی ہے، تقریباً 300-400 روپے کے جی کے حساب سے ہوتا ہے۔ تو اس میں بالکل تولیہ بھی نکلا ہے، میں آگے چل کے آپ کو دکھاؤں گا، آپ نے ویڈیو کو اسکپ نہیں کرنی۔ بہت ہی زبردست اسٹاک ہے، 5,500 روپے کا یہ بنڈل ہاتھی کمپنی کا گھر سامان کے حوالے سے مناسب ریٹ والا مال ہے۔ یہ اب آپ چیک کریں، یہ سارا تولیہ نکلا ہے، ٹھیک ہے، چھوٹا بڑا سب مل ملا کے یہ تولیہ، یہ دیکھیں آپ چیک کریں، ٹھیک ہے۔
تو امید کرتے ہیں آپ کے لیے فائدے کا ہوگا۔ اس کو آرڈر کرنے کے لیے آپ نے کرنا ہے رابطہ اسکرین پر دیے گئے واٹس اپ نمبر پر۔ آل پاکستان ڈیلیوری اویلیبل ہے۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کر دیجئے تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی رہے، ساتھ میں ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بھی آپ کو آسانی سے ملتا رہے۔ ٹھیک ہے، بنڈل کھولنے کا مقصد صرف اتنا ہوتا ہے کہ اے مال کے حوالے سے آئیڈیا ہمیں بھی ہو جائے اور آپ کو بھی ہو جائے۔ ٹھیک ہے، اس میں تولیہ اچھی خاصی تعداد میں نکلا ہے، اس سے ہوتا یہ ہے کہ پیسے بنڈل کے کور ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، 5,500 روپے کا بنڈل، اگر اس کا 10 کلو تولیہ ہول سیل ریٹ 300 روپے سے بھی لگا کے تو تقریباً 3,000 روپے کا تو صرف تولیہ ہی ہو جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، بقایا لاسٹک چادر، تکیہ کور، کٹ پیس وغیرہ، جتنا بھی چھوٹا موٹا مال بھی ہے، یہ سب کے سب پروفٹ میں ہوتا ہے۔ تو بہت ہی زبردست کنڈیشن والا یہ مال ہے، شائننگ ہے، مال میں چمک ہے، اور سب سے بڑھ کر اس کا ریٹ مناسب ہے۔ 5,500 روپے میں 40 kg کا یہ بنڈل آپ کو مل رہا ہے۔ ٹھیک ہے، امید کرتے ہیں لاٹ کے حوالے سے آپ کو آئیڈیا ہو گیا ہوگا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔